نوشاد بھائی ابھی آپ دیکھ سکتے ہو جاگرین نماز کی درگاہ میں آ گئے ہیں بھیا ان میں جانے کی جگہ سے تو یار تو یہاں پہ درگاہ میں زیارت کر لیتے ہیں ان کے بعد میں دیکھتے ہیں نوشاد بھائی ابھی اندر آ گئے ہیں تو اس جو ریل کو تھوڑا بھائی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں ادھر سائڈ موجود بھیا سائڈ میں